أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، معزز سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک بار پھر آپ حضرات کی خدمت میں نیا ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوئے ہیں. کل کی تاریخ میں میں نے عبادت، اطاعت اور بندگی کے حوالے سے چند معروضات آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے. آج دو چار گوشے اور انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کرے جائیں گے. کل میں نے عرض کرا تھا کہ انسان کو اگر کمال تک پہنچنا ہے تو صرف ایک راستہ ہے. انسان اگر یہ چاہے کہ میں کمال تک پہنچ جاؤں، میں بلندی تک پہنچ جاؤں، میں سرفرازی تک پہنچ جاؤں، میں بھی ظفر یاب ہو جاؤں، تو صرف ایک ذریعہ بیان کرا گیا تھا جس کا نام تھا عبادت. اور عبادت ہی ایک ایسا راستہ ہے جو خدا سے ہمارا رابطہ کرواتی ہے، اور عبادت ہی کے ذریعے انسان ندامت سے بھی نجات پاتا ہے. خدا کے علاوہ کسی کی بھی عبادت کرنا غلامی تو ہو سکتی ہے، عبادت نہیں ہے. کیوں نہ ایسی کی غلامی کری جائے جو عبادت کرنے کے بعد غلامی بھی شمار نہ ہو بلکہ ہماری ترقی کا باعث بنے. پروردگار عالم کے علاوہ کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کی غلامی میں ترقی ہو. اور اگر خدا کی کتاب میں بندگی کے بے شمار مظاہر، کام اور برکات اور پاک و پاکیزگی کے خاندان کی روش اور روایت انسانی آنکھ کو متاثر کرتی ہے، اور انسان کے جوش و جذبے کو بھی یہی بات اتبارتی ہے. اس بحث کے تمام زاویوں کی تفصیل کسی ایک مضمون کے دائرے کار میں نہیں ہے. یہ ظاہر کرنا کہ قرآن کریم میں عبادت عبادت کرنے والے کی رہنمائی کے ساتھ رہنمائی اور اس کا ساتھ دیتی ہے، تاکہ وہ اپنے اندر جو عبادت کر رہا ہے وہ اپنے اندر ملکہ اور بندگی کا جذبہ پیدا کر سکے. یعنی ایک ایسا جذبہ اس کے اندر آ جائے کہ عبادت کے علاوہ کسی اور کام میں، یعنی جو خرافات آج کل کی چلی آ رہی ہیں، دیگر طرح کے خرافات، دیگر طرح کے ایسے افعال، ایسے کام کو انجام دینا جس کا کوئی کام نہیں ہے، جس کا کوئی مصرف نہیں ہے، جو کسی کام میں نہیں ہے، اس میں من نہ لگے، تاکہ ایک ایسی بندگی کا جذبہ پیدا ہو جائے جس سے انسان کا فائدہ ہو، تاکہ انسان اس کے فوائد سے بھی فائدہ اٹھا سکے. اور یہ عبادت فلاح کے لیے ایک آسمانی موقع اور مہربان تحفہ بھی. عبادت کرنے والے کو معلوم ہونا چاہیے کہ بندگی سے دور رہنے سے بہت زیادہ ندامت اور شرمندگی ہوتی ہے. اسی لیے پروردگار عالم نے ہمارے درمیان میں ماہ صیام کو رکھا، ماہ رمضان کو رکھا. لفظ رمضان، رمضان اصل میں رمضا سے نکلا ہے. رمضا یعنی جلا دینا، رمضان یعنی گناہوں کو جلانے والے روز. روایت بیان یہ کرتی ہے، اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ پروردگار کے نزدیک ہو تو کم از کم اپنے کردار کو ایسا بنائے، اپنے اخلاق کو ایسا بنائے، اپنے معیار کو اتنا بلند کرے کہ کم از کم محمد جیسا نہیں، علی جیسا نہیں، ائمہ اطہار جیسا نہیں، تو کم از کم ان کے کردار جیسے ہمارے سامنے پیش کرے گئے ہیں، اس پر حتی الامکان انسان کوشش کرے کہ عمل کر سکے، تاکہ اللہ کی عبادت بھی ہو جائے اور اللہ کے مخلص ترین بندے بھی بن جائیں. اسی لیے پروردگار عالم نے ہمارے درمیان رمضان کو رکھا، اور رمضان میں ضرورت ہے اس بات کی کہ وہ دنوں کو فراموش نہ کرا جائے جس کے لیے حدیث اور روایات وارد ہوئی ہے، جیسا کہ قرآن مجید کا 97 نمبر کا سورہ، سورہ قدر. اس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، ان انزل اللہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اسے شب قدر میں نازل کرا. اسے کسے؟ یعنی قرآن کو. قرآن کو ہم نے شب قدر میں نازل کرا. وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا جانو یہ شب قدر ہے کیا؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، شب قدر ہزار مہینوں کی راتوں سے افضل. یہ کون سی راتیں ہیں؟ تاریخ بیان کرتی ہے، شب 19 کی رات، شب 21 کی رات، اور ان سب سے زیادہ افضلیت جس کی ہے شب 23 کی رات. کیوں؟ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، اس میں ملائکہ اور روح القدس
روح القدس خدا کے ساتھ تمام امور کو لے کر نازل ہوتے ہیں، اور آخری میں پروردگار عالم سلامتی کے لیے ایک چھوٹا سا جملہ لے کر آتا ہے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، اور یہ رات طلوع فجر تک سلامتی اور سلامتی کے ساتھ رہتی ہے۔ اے دنیا والوں، اے معاشرے والوں، اے میرے دوستوں، اے میرے احباب، اس بات کا خیال رہے یہ رات بڑی محب ترین، بڑی مہم ترین اور پروردگار کے نزدیک بہت اہمیت والی رات، آج ہی کی وہ رات جس کو شب 23، شب لیلۃ القدر سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ آج کی رات میں چند اعمال بیان کرے گئے ہیں، جیسا کہ متعدد کتابوں میں درج کرا گیا ہے، پورا بیان نہیں کرنا ہے، لیکن خلاصتاً ایک جملہ عرض کر دیا جائے، جیسا کہ چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام نے بیان کرا کہ آج کے روز ایک عمل ہے، جب انسان اعمال کی نماز کو ادا کر لے، اس کے بعد 70 مرتبہ استغفر اللہ واتوب الیہ کہنا، واتوب الیہ، استغفر اللہ واتوب الیہ، یعنی اس کو پڑھنا، روایتوں میں جیسا وارد ہوا، انسان جب اس کو پڑھتا ہے اور پڑھنے کے بعد اپنے مقام سے ہٹ بھی نہیں پاتا، پروردگار عالم اس کو بھی بخش دیتا ہے، اس کے والدین کو بھی بخش دیتا ہے۔ کتنی بہترین رات ہے، کتنی اچھی رات ہے۔ آئیے پروردگار سے دعا کرتے ہیں، معبود تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ، اس رات کے طوفیل میں، اس شب کے طوفیل میں، اس روز کے طوفیل میں پروردگار ہم سب کی جائز حاجات کو پورا فرما، اور ہم سب کے اندر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔